अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ लिसनर्स, जो दोस्त मुझे सुनते हैं और अपना फीडबैक देते हैं, मैं सब दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि मेरे यूट्यूब चैनल पर मुझे सब्सक्राइब करें और मेरी अगली वीडियो देखने के लिए बेल आइकॉन का बटन दबाएं। तो क्योंकि आजकल मैं अपनी जेल की लाइफ पर वीडियोस बना रहा हूँ, मेरी लाइफ के तकरीबन 4 फेजेस हैं। एक जेल से पहले की लाइफ, एक जेल की लाइफ, और एक जेल के बाद की लाइफ, और एक मेरी जो है वो अप्स एंड डाउन्स और अभी की लाइफ। तो मैं अभी जेल के इश्यूज पर ही बात करूँगा। 2001 में हम हवालाती थे, और चूँकि मैं पिछली वीडियोस में बता चुका हूँ कि मेरे वालिद साहब मर्डर हुए जनवरी 10 को, और उसके बाद फिर मार्च की 10 को हम जेल में चले गए बदले की सूरत में। तो मेरा जो टॉपिक है वो ये है कि जेल की जिंदगी किस तरह की होती है ना, वहां पर हालात वाकयात क्या होते हैं, लोग जेल में किस तरह जिंदगी गुजारते हैं, और कौन से लोग होते हैं जो जेल में बाहर जैसी भी जिंदगी गुजार लेते हैं और उनको कोई परेशानी नहीं होती। तो नाजरीन, हम 7 मुकदमावार थे। सूफी अब्दुल मजीद, सरदार अता मोहम्मद, सरदार खालिद मजीद डोगर चेयरमैन, सरदार सलीम अख्तर डोगर, सरदार नदीम अब्बास डोगर मेरे बड़े भाई, और अंकल सरवर। तो हवालात के दौरानिए में शाम 5 बजे जेल बंद हो जाती थी। मतलब शाम की अजान से पहले पूरी जो बैरक्स होती थी वो बंद हो जाती थी। लेकिन रोजाना 1 या 2 या 3 वेन्स जो हवालातियों को तारीखों पर लेकर जाती हैं, वो जब लेट हो जाती थी, और वो अक्सर लेट हो जाती थी, वो रात को 8 बजे 9 बजे तक जेल में पहुंचती थी। तो उसमें जो जेल में टॉर का बड़ा इशू होता है ना, मतलब जेल में जो चीज़ें जिन पर पाबंदी होती है, उनमें एक आप समझ लें कि आप एक चम्मच स्टील का नहीं रख सकते, उसमें आप आग जलाने वाली अंगीठी नहीं रख सकते, आप एक तवा नहीं रख सकते। मतलब ये जो है ना चम्मच, इससे चेहरे के ऊपर कट मारे जाते हैं जेल में, और चेहरे का हुलिया बिगाड़ दिया जाता है, और बहुत सारे लोगों को कट वहां पर लगे भी हैं जेलों में। तो मैं चूंकि 2001 की बात कर रहा हूं, तो आज वो बंदा अल्लाह को प्यारा हो गया है, तो मैं इसलिए उसका नाम नहीं लूंगा। मेरे खिलाफ एक मंसूबा तैयार हुआ, और वो मंसूबा ये था कि वसीम को कट मार दो। तो वो बारक नंबर 3 में होते थे जिन्होंने मंसूबा बनाया, और जिस बंदे ने मंसूबा बनाया, और हम बारक नंबर 2 में और 3 में हमारी हर महीने चेंजिंग होती रहती थी। तो वो उस बंदे मुतलका की जिसने मुझे कट मारने थे, जिसने मुझे चम्मच जो रगड़ा हुआ होता है चेहरे पर कट मारने थे, वो बंदे की उड़ती लगती है ना। जो डकैत होते हैं उनकी आज एक बारक में गिनती है, तो कल किसी और बारक में गिनती है, और अगले दिन किसी और बारक में है। तो जब उसकी गिनती हमारे वाली बारक में लगी, तो चक्की नंबर 1 में साइन बिल्ला वगैरह होते थे, चक्की नंबर 2 में मेरे मुकदमावार होते थे, और चक्की नंबर 3 में मेरा बड़ा भाई नदीम होता था। तो वो नशई जिसने कट मारने थे, जिसको लालच दिया गया था कि आपको हम सजा भी नहीं होने देंगे और आपके साथ तशद्दुद भी नहीं होगा, आपने सिर्फ वसीम को कट मार देने चेहरे पे। तो उस बंदे ने जिक्र किया बड़े भाई नदीम से कि यहाँ पर
اسے نہیں پتا تھا کہ میں کس چکی میں آ کر بند ہوا ہوں اور یہ وسیم کا کیا لگتا ہے. تو اس نے ندیم سے کہا کہ اس طرح مجھے فلاں بندے نے لالچ دیا ہے تو صبح میں نے کٹ مارنے ہیں وسیم ڈوگر کو. تو بڑے بھائی نے جب یہ بات سنی تو اس نے اس کے ساتھ بڑے پیار محبت سے پیش آیا. اس نے اس کے ساتھ کوئی مطلب بدتمیزی یا کسی طرح کا کوئی غلط رویہ اختیار نہیں کیا، کیونکہ وہاں پر جو نشئی ہوتے ہیں وہ تو ایک سگرٹ دے دینے سے کچھ بھی کر دیتے ہیں نا. سارا دن ایک سگرٹ دے دیں آپ، سارا دن وہ آپ کی مشقت کریں گے. تو چونکہ وہ نشئی تھا، اس کو بھائی ندیم نے سگریٹ وغیرہ کی ڈبی بھی دی اور اس کا خیال بھی رکھا. اور پھر جب صبح ہوئی چکیاں کھلی اور ہم نے اس سے ساری تحقیقات کی تو پتہ چلا کہ فلاں بندہ ہے. اور وہ بندہ ہمارے ساتھ بغض، کینہ، حسد یا آپ مخالفت کہہ لو وہ رکھتا تھا اور ہمیں نقصان پہنچانا چاہتا تھا. حالانکہ ہمارا اس کے ساتھ کوئی اختلاف نہیں تھا، تو وہ میرا نقصان کرنا چاہتا تھا. تو ایسے میں ہوا یہ کہ میرے ساتھ تاریخ پر جو جاتے تھے، ہمارے ساتھ اسپیشل گارد ہوتی تھی. 2 لیڈ کے ڈالے آگے ہوتے تھے، 2 پولیس کی گاڑیاں پیچھے ہوتی تھی، سینٹر میں ہماری گاڑی ہوتی تھی. چونکہ ہمارا واقعہ اتنا سینسیٹیو تھا کہ اس پر پولیس کسی بھی طرح کا رسک نہیں لینا چاہتی تھی. تو میرے دوست تھے جانی، رمضان عرف جانی، اور شوکت، اور 1-2 دوست اور تھے. میں نے یہ ساری بات جب ان کو بتائی تو وہ بڑے بڑے اچھے دوست تھے. اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے. تو انہوں نے کہا اچھا یہ بات ہے، آپ کو کٹ مارنے ہیں. تو مجھے کہتے لالے کی جان آج تاریخ ہماری کٹھی ہے تو آپ دیکھ لینا، آپ کو واپسی تک پتہ چل جائے گا. تو میں نے بھی کہا کہ ایسے مذاق کر رہے ہیں. تو جب وہ گئے نا وین میں چڑھے، اور وین میں چڑھنے کے بعد جب وہ گئے تاریخ پہ، تو وہ جانی بم جو تھا، جانی بم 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 اس کو بولتے تھے، اس نے یہ جو دونوں ہاتھوں میں کڑیاں لگی ہوتی ہیں نا، اس بندے کے سر میں دے کے ماری، اور اس کا جو سر تھا وہ پھٹ گیا اور اس کو 18-20 ٹانکے لگے. اور پولیس والوں نے ڈیفینیٹلی ان پر تشدد کیا جانی بم لوگوں پر، اور پھر ان کو 9B میں بھی بند کیا. بعد میں ہم نے ان کو چھڑوا لیا. تو میں نے اسے کہا کہ یار میں نے تو صرف آپ سے بات کی تھی، آپ نے تو میری بات کرنے پر اتنا سخت رد عمل کر دیا. تو میرا بات کرنے کا مطلب یہ تھا کہ جیل کی جو لائف ہوتی ہے نا، بڑی ٹف لائف ہوتی ہے. مطلب وہاں پر چودر کا سب سے زیادہ رولا، وہاں پر مطلب جتنے بھی معاملات ہوتے ہیں، منشیات دنیا کی وہاں پر فروخت ہوتی ہے. جیل میں جتنے کرائم جیل میں ہیں اتنے کرائم دنیا پر نہیں ہیں. مطلب ہر طرح کے، اب میں وہ ذکر نہیں کرنا چاہتا کس طرح کے کرائمز ہوتے ہیں، آپ شاید میری بات کو سمجھ جائیں. مطلب جیل میں بہت سارے کرائمز جو ہوتے ہیں وہ قابل ذکر ہی نہیں ہے. تو یہ ایک سبق امیز واقعہ تھا جو میں نے آپ سے شیئر کرنا چاہا. اور میں ابھی میرے ایپیسوڈ جیل کی لائف پر ہی چلیں گے، تو جیل کی لائف پر یہ ایک ایپیسوڈ میرا ہو گیا، یہ میں نے بیان کر دیا جیل کی لائف پر. اور جیل کی لائف کس طرح کی ہوتی ہے اور جیل میں کس طرح کے مسائل ہوتے ہیں، میں اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. آپ کی محبتوں کا طلبگار وسیم منشا ڈوگر. وسلام.